मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, लेकर आया हूँ आज फिर से आपके लिए एक बहुत ही बेहतरीन सा वीडियो, जिसमें मैं इंशाअल्लाह ताला शब-ए बरत की नफल नमाज़ों का तरीक़ा बताऊँगा कि किस तरह से आप शब-ए बरत में नफल नमाज़ें अदा कर सकते हैं। वैसे तो शब-ए बरत की जो नफल नमाज़ें हैं टोटल 50 रिकतें हैं, 50 रिकत 50 रिकतें हैं जो शब-ए बरत की नफल नमाज कही जाती है। इशा के नमाज के बाद, इशा की आपने 17 रिकत अदा कर ली, इशा की मुकम्मल नमाज अदा करने के बाद ये जो शब-ए बरत की नफल नमाजें हैं इन्हें अदा करना है। आप पूरे 50 रिकत भी अदा कर सकते हैं, सिर्फ 2 रिकत भी अदा कर सकते हैं, कम से कम 2 रिकत और ज़्यादा से ज़्यादा 50 रिकत आप नमाज अदा कर सकते हैं। तो आपको जैसी सहूलत हो, यानी आप अगर पूरे 50 रिकत अदा कर सकते हैं तो पूरे 50 रिकत अदा करें। अगर आप सिर्फ 10 रिकत अदा कर सकते हैं तो 10 रिकत अदा करें, 4 रिकत अदा कर सकते हैं 4 रिकत अदा करें, 2 रिकत अदा कर सकते हैं तो 2 रिकत अदा करें। इसमें कोई क़ैद नहीं है, आप जितने रिकतें अदा करेंगे उतने रिकत आप अदा करें, लेकिन पूरे 50 रिकत अदा करेंगे तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा बेहतर है। 2 रिकत भी अदा करेंगे तो आपकी नफल नमाज अल्लाह ताला की बारगाह में ज़रूर से ज़रूर इंशाअल्लाह आज की रात कबूल होगी। इन तमाम 50 रिकतों का जो तरीक़ा है वो बताता हूँ। सबसे पहले 2 रिकत नफिल तहियतुल वज़ू पढ़नी है, यानी तहियतुल वज़ू की नीयत से आपको 2 रिकत नमाज अदा करनी है। तरकीब यह है कि सबसे पहले आप नियत कर लें नफिल की। नियत करने के बाद दोनों रिकतों में एक एक मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह पढ़नी है और एक एक बार आयतल कुर्सी पढ़नी है और 3 बार कुल हुवल्लाहु अहद का सूरा यानी सूरह इखलास पढ़नी है। दोनों रिकतों में, पहली रिकत में भी दूसरी रिकत में भी एक बार अल्हम्दुलिल्लाह, एक बार आयतल कुर्सी और 3 बार कुल हुवल्लाहु अहद पहली रिकत में पढ़ेंगे, फिर दूसरी रिकत में भी इसी तरह पढ़ेंगे और उसके बाद नमाज मुकम्मल करेंगे जैसे सजदा रुकू करते हैं। इसकी फजीलत यह है कि हर कतरा पानी के बदले, आपने नहाया हो तो उस नहाने के पानी के बदले, या आपने वज़ू किया हो तो वज़ू के हर कतरे के बदले 700 रिकत नफल का सवाब आपको मिलेगा। उसके बाद 2 रिकत नमाज नफल की नियत से आपको पढ़नी है। फिर से हर रिकत में एक बार अल्हम्दुलिल्लाह, एक बार आयतल कुर्सी और 15 बार सूरह इखलास यानी कुल हुवल्लाहु अहद हर रिकत में आपको पढ़ने हैं। जो 2 रिकत आप पढ़ेंगे दोनों रिकतों में एक बार अल्हम्दुलिल्लाह, एक बार आयतल कुर्सी और 15 बार सूरह इखलास आपको पढ़नी है और फिर नमाज मुकम्मल कर लें। नमाज जब मुकम्मल हो जाए तो सलाम के बाद 100 मरतबा दरूद शरीफ आपको पढ़ने हैं। इसकी फजीलत है कि रोज़ी में बरकत होगी, रंज व गम से निजात हासिल होगी, गुनाहों की बख्शिश व मगफिरत होगी। पहले 2 रिकत तहियतुल वज़ू हो गया, अब ये 2 रिकत नफल हो गया। उसके बाद आपको 8 रिकत नमाजें 2-2 रिकत करके पढ़ने हैं। 8 रिकत नमाजें 2-2 रिकत करके आपको पढ़ने हैं, यानी 4 सलामों के साथ। हर रिकत में एक बार अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ेंगे, 5 बार कुल हुवल्लाहु अहद का सूरा यानी सूरह इखलास पढ़ेंगे हर रिकत में। पूरे 8 रिकतों में इसी तरह पढ़ने हैं, 2-2 रिकत में आपको सलाम फिरते जाना है। इसकी फजीलत है कि गुनाहों से जो इंसान ये नमाज पढ़ता है इस तरह से पाक हो जाता है जैसे अभी अभी वो माँ के पेट से पैदा हुआ हो, और उसकी दुआएं कबूल होती हैं और सवाब अजीम उसको हासिल होता है जो ये 8 रिकत नमाज अदा कर लेता है। आपने ये 8 रिकत भी अदा कर लिए, उसके बाद आप 12 रिकत और अदा करनी है। 12 रिकत नमाज इस तरह से अदा करनी है, तरकीब यह है कि आपको 2-2 रिकत करके अदा करने हैं 6 सलामों के साथ, यानी 6 मरतबा में आपको 12 रिकत मुकम्मल करने हैं। तो 2 रिकत पढ़ने के बाद सलाम फिरने, फिर 2 रिकत पढ़ने, फिर सलाम फिरने, फिर 2 रिकत पढ़ने, सलाम फिरने हैं। इसी तरह 6 मरतबा सलाम फिरें और 12 रिकत होंगे। तरकीब यह है कि हर रिकत में अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन 1 मरतबा और 10 मरतबा सूरह इखलास यानी कुल हुवल्लाहु अहद का सूरा पढ़ेंगे। हर रिकत में इसी तरह 1 मरतबा सूरह फातिहा, 10 मरतबा कुल हुवल्लाहु अहद का सूरा पढ़नी है। जब आप 12 रिकत मुकम्मल कर लें तो 12 रिकत मुकम्मल करने के बाद 10 मरतबा चौथा कलमा, चाहरुम कलमा यानी कि कलमे तौहीद आपको 10 बार पढ़ने हैं। इस तरह से अगर आप इसके अलावा भी कलमे तौहीद जानते हैं, यानी कलमे तौहीद जो है, जो चौथा कलमा है, 2 तरीके से पढ़े जाते हैं। मैं एक तरीके से पढ़ के सुनाता हूँ और दूसरा तरीका अगर आपको आता हो तो वो भी आप पढ़ सकते हैं। ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा हय्युल ला यमूतु अबदन अबदा जुल जलाली वल इकराम बियदिहिल खैर व हुवा अला कुल्लि शैइन कदीर। ये चौथा कलमा है, 10 बार पढ़ने हैं।
اس کے بعد کلمہ تمجید آپ کو 10 بار پڑھنے ہیں۔ کلمہ تمجید یعنی سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم، یہ کلمہ تمجید ہے، یعنی تیسرا کلمہ ہے۔ اس کو بھی آپ 10 بار پڑھنے ہیں۔ 10 بار آپ کو درود شریف پڑھنے ہیں۔ یہ 12 رکعت نماز ادا کرنے کے بعد 10 مرتبہ کلمہ توحید، 10 مرتبہ کلمہ تمجید اور 10 مرتبہ درود پاک جو بھی آپ کو یاد ہو پڑھ لیں۔ اس کے بعد آپ اگر چاہیں تو 14 رکعت اور پڑھ سکتے ہیں۔ 14 رکعت پڑھنے کی ترکیب یہ ہے کہ 2 رکعت کر کے آپ کو نیت باندھنی ہے، 2 رکعت الگ الگ پڑھنے ہیں، 7 سلاموں کے ساتھ 14 رکعت ہوں گے، 7 سلام کے ساتھ 2 رکعت کر کے آپ کو پڑھنے ہیں۔ ترکیب یہ ہے کہ ہر رکعت میں الحمد کے بعد جو سورہ چاہیں گے آپ پڑھ سکتے ہیں، اور دوسرے نمازوں کی طرح ان نمازوں کو ادا کرنے ہیں، یعنی جیسے دوسرے نماز میں الحمد کے بعد آپ جو بھی سورہ چاہتے ہیں وہی پڑھ لیتے ہیں، تو اسی طرح ان 14 رکعتوں میں بھی آپ الحمد کے بعد جو بھی سورہ چاہیں گے وہ آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اس کی فضیلت یہ ہے کہ جو بھی دعا مانگی جائے گی اللہ تبارک و تعالی اسے قبول فرمائے گا۔ اس کے بعد 4 رکعت نماز آپ کو ادا کرنے ہیں، لیکن ایک ہی سلام کے ساتھ۔ آپ کو پورے 4 رکعت ایک سلام کے ساتھ، یعنی ایک ہی مرتبہ 4 رکعت کی نیت کر کے نفل ادا کرنے ہیں۔ ترکیب اس کی یہ ہے کہ ہر رکعت میں الحمد کے بعد 50 بار قل هو اللہ احد کا سورہ پڑھنی ہے، یعنی سورہ اخلاص۔ چاروں رکعتوں میں، پہلی رکعت، دوسری رکعت، تیسری رکعت اور چوتھی رکعت، پورے 4 رکعتوں میں ایک بار الحمدللہ اور 50 بار قل هو اللہ احد پڑھنے ہیں، اور پھر نماز مکمل کرنے ہیں۔ نماز مکمل کرنے کے بعد اللہ کی بارگاہ میں دعا کرنی ہے۔ اس کی فضیلت یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس بندے کو جو یہ نمازیں ادا کرتا ہے اس طرح سے پاک و صاف کر دیتا ہے جیسا کہ ابھی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہو۔ اب پھر آپ اگر چاہتے ہیں اور نمازیں ادا کرنا تو 8 رکعت نماز ایک سلام سے آپ پڑھ سکتے ہیں۔ یہ 8 رکعت نماز ہے، 2 کر کے نہیں پڑھنے ہیں آپ کو، 4 رکعت نہیں پڑھ رہے ہیں، بلکہ پورے 8 رکعت ایک سلام سے ہی پڑھنی ہے۔ ترکیب یہ ہے کہ ہر رکعت میں ایک بار الحمدللہ رب العالمین کا سورہ پڑھنی ہے، اور 11 بار قل هو اللہ احد کا یعنی سورہ اخلاص کا سورہ پڑھنا ہے۔ یاد رہے پورے 8 رکعت کی نیت ایک ساتھ کرنی ہے، یعنی نیت کی میں نے 8 رکعت نماز نفل کی اللہ تعالیٰ کے لیے، منہ میرا کعبہ شریف کی طرف اللہ اکبر کہہ کے آپ کو نیت اس طرح سے باندھنی ہے۔ اب آپ نیت باندھ لیے، نیت باندھنے کے بعد الحمدللہ رب العالمین کا سورہ پڑھیں گے، اس کے بعد 11 مرتبہ قل هو اللہ احد کا سورہ پورا پڑھیں گے۔ اسی طرح پورے 8 رکعتوں میں اسی طرح پڑھ کر 8 رکعت مکمل کیے، 8 رکعت مکمل کرنے کے بعد سلام پھیر دیں۔ سلام پھیرنے کے بعد آپ قرآن پاک کی تلاوت کریں، یا جو ہے ذکر و اذکار میں لگ جائیں، یا اور جو ہے دوسرے اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے ناموں کا ذکر کریں، عمل کریں، وظیفے کریں، یہ آپ کے لیے بہتر ہے۔ یہ جو 8 رکعت نماز ادا کرتے ہیں اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اس کا ثواب خاتون جنت حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کو نظر کرے، یعنی 8 رکعت پڑھنے کے بعد اللہ تعالیٰ سے دعا میں یہ کہے کہ یا اللہ میں نے جو یہ 8 رکعتیں نماز ادا کی ہے انہیں تو اپنے حبیب کے لخت جگر حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہا کو نظر کر دے۔ تو حضرت فاطمہ زہرا فرماتی ہیں کہ جو یہ نماز پڑھ لے تو اس نماز پڑھنے والے کی شفاعت کے بنا میں جنت میں قدم نہ رکھوں گی، یعنی پہلے اس کو جنت میں بھیجوں گی پھر میں جو ہے جنت میں جاؤں گی۔ تو ان نمازوں کا طریقہ میں نے مکمل بتایا، اور اس کے بعد آپ دعائے نصف شعبان بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اس ویڈیو کے آخر میں اس کو جو ہے ڈبے کے شکل میں آئے گا، یعنی ویڈیو کے شکل میں، وہاں پر آپ کلک کریں گے تو ڈائریکٹ دعائے نصف شعبان سن سکتے ہیں۔ جن کو پڑھنا آتا ہے وہ پڑھ لیں، جن کو پڑھنا آتا ہو، وقت نہیں ہو یا تلفظ صحیح نہیں ہو تو وہ سن بھی سکتے ہیں۔ سننے پر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ بے پناہ ثواب عطا فرماتا ہے۔ تو ان نفل نمازوں کے بعد دعائے نصف شعبان ضرور پڑھ لیں، اور ہو سکے تو اس رات میں یہ نفل ادا کرنے سے پہلے نہا لیں۔ نہانے کی بھی بڑی فضیلت آئی ہے، جو شب برات میں نہا لیتا ہے تو اس کی بیماریاں ختم ہو جاتی ہیں، اس کی بیماریاں دور ہو جاتی ہے۔ تو شب برات کی رات میں نہانا بھی ایک بڑی فضیلت کا حامل ہے، اسی لیے آپ چاہیں تو اس رات میں نہا سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ دعائے نصف شعبان تو آپ ضرور پڑھیں، اور یہ رات گزارنے کے بعد یعنی شب برات کی رات گزارنے کے بعد
جو دن آئے گا اس میں آپ روزہ رکھیں۔ روزے کی فضیلت ہے کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جس نے شعبان میں ایک دن روزہ رکھا اس کو میری شفاعت حلال ہو گئی۔ ایک اور حدیث شریف میں ہے کہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو شخص شعبان کی 15 تاریخ کو روزہ رکھے گا اسے جہنم کی آگ نہ چھوئے گی۔ تو 15 تاریخ کا روزہ رکھنا یہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے جو ہے ثابت ہے، اور اس پر روزہ رکھیں اور اس کے ساتھ ایک دن اور ملا لیں، یا تو ایک دن پہلے رکھ لیں یا ایک دن بعد میں رکھ لیں، تو آپ جیسا بھی چاہیں گے ویسا کر سکتے ہیں۔ یعنی شب برات کا جو دن آئے گا اس دن میں آپ روزہ رکھیں، اس کے ساتھ ایک اور دن ملا لیں، انشاءاللہ تعالیٰ بے پناہ برکتیں حاصل ہوگی۔ امید کرتا ہوں سبھی کو ہمارا یہ جانکاری بہت پسند آئی ہوگی، اچھی لگی ہو تو لائک کریں، اپنے دوست و احباب کو یہ ویڈیو شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں۔ پھر ملتے ہیں اگلے کسی ایسے ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے الوداع، اللہ حافظ۔